نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ عام طور پر اکثر مساجد کا جو اذان کا وقت ہے اور نماز کا جو وقت ہوتا ہے وہ ایک ہی وقت ہوتا ہے تو بہت سی مرتبہ بلکہ روزانہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی وقت میں کئی مساجد کی اذان کی آواز آتی ہے یعنی کئی مساجد کے اندر ایک ہی وقت میں اذان ہوتی ہے تو جب کئی مساجد کی اذان ایک وقت میں ہو رہی ہو اور ہمارے کان میں کئی مساجد سے اذان کی آوازیں آ رہی ہو بہت سی مرتبہ دوسری مسجد کی اذان کی آواز تیز بھی آتی ہے تو ہم کس مسجد کی اذان کا جواب دیں گے اور یہ مسئلہ عام طور پر بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں بھی آتا ہے کہ جب کئی مساجد کی اذان کی آواز ایک ساتھ آ رہی ہو تو ہم کس مسجد کی اذان کا جواب دیں گے اس کا جواب فقہاء کرام نے یہ لکھا ہے کہ جب ایک وقت میں کئی مساجد کی آواز اذان کی آواز آ رہی ہو اور کئی مساجد کی اذان ایک ہی وقت میں اگر ہو رہی ہو تو انسان اس مسجد کی اذان کا جواب دے گا جس مسجد میں اس کو نماز پڑھنی ہے جس مسجد میں وہ نماز پڑھے گا اس مسجد کی اذان کا وہ جواب دے گا چاہے کئی ساری مسجدوں کی آواز آ رہی ہو تو جس مسجد میں اس کو نماز پڑھنی ہو اس مسجد کی اذان کا وہ جواب دے دے اس سوال کا جواب یہ آسان سا جواب ہے مایوس نہیں ہوں